أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون فلما ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين صدق الله سورہ اعراف کی آیات 163 سے 166 تک پڑھی گئی.
और पूछ उनसे हाल उस बस्ती का जो थी दरिया के किनारे, जब हद से बढ़ने लगे हफ्ते के हुक्म में, जब आने लगी उनके पास मछलियाँ हफ्ते के दिन पानी के ऊपर, और जिस दिन हफ्ता ना हो तो न आती थी। इस तरह हमने उनको आजमाया इसलिए कि वो नाफरमान थे। और जब बोला उनमें से एक फ़िरका, क्यों नसीहत करते हो उन लोगों को जिनको अल्लाह चाहता है कि हलाक करे या उनको अजाब दे सख्त, वो बोले, इल्ज़ाम उतारने की गर्ज़ से तुम्हारे रब के आगे, और इसलिए कि शायद वो डरें। फिर जब वो भूल गए उसको जो उनको समझाया था, तो नजात दी हमने उनको जो मना करते थे बुरे काम से, और पकड़ा गुनाहगारों को बुरे अदाब में बसबब उनकी नाफरमानी के। फिर जब बढ़ने लगे उस काम में जिससे वो रोके गए थे, तो हमने हुक्म किया कि हो जाओ बंदर जलील। और जब इन अपने हम असर यहूदी लोगों से बतौर तंबी के उस बस्ती वालों का जो दरियाए शोर के करीब आबाद थे और उसमें यहूदी रहते थे जिनको हफ्ते के रोज़ शिकार करना ममनू था, उस वक्त का हाल पूछिए, जबकि वो वहाँ के बसने वाले हफ्ते के मुतालिक जो हुक्म था उसके बारे में हद शराई से निकल रहे थे, जबकि उनके हफ्ते के रोज़ तो उनके दरिया की मछलियाँ पानी से सर निकाल निकाल कर ज़ाहिर हो होकर सतह दरिया पर उनके सामने आती थीं, और जब हफ्ते का दिन ना होता तो उनके सामने ना आती थीं, बल्कि वहाँ से दूर कहीं चली जाती थीं। और इस वजह से कि हम उनकी इस तरह पर शदीद आजमाइश करते थे कि कौन हुक्म पर साबित रहता है और कौन नहीं रहता, और ये आजमाइश इस सबब से थी कि वो पहले से बेहुक्मी किया करते थे, इसीलिए ऐसे सख्त हुक्म से उनकी आजमाइश की, और अहले ताअत की आजमाइश लुत्फ़ और तौफीक और ताईद से मकरून हुआ करती है। और उस वक्त का हाल पूछिए, जबकि उनमें से एक जमात ने जो उनको नसीहत करते करते असर व नफ़ा होने से मायूस हो गए थे, ऐसे लोगों से जो अब भी नसीहत किए चले जा रहे थे और इस कदर मायूस भी न हुए थे जैसा लअल्लहुम यत्तकून से मालूम होता है, यूँ कहा कि तुम ऐसे लोगों को क्यों नसीहत किए जाते हो जिनसे कबूल की कुछ उम्मीद नहीं। और इससे मालूम होता है कि उनको अल्लाह ताला बिल्कुल हलाक करने वाले हैं, या हलाक ना हुए तो उनको कोई और तरह की सख्त सज़ा देने वाले हैं। यानी ऐसों के साथ क्यों दिमाग खाली करते हो? उन्होंने जवाब दिया कि तुम्हारे और अपने रब के रूबरू उज़्र करने के लिए उनको नसीहत करते हैं कि अल्लाह के रूबरू कह सकें कि ऐ अल्लाह, हमने तो कहा था मगर उन्होंने ना सुना, हम माजूर हैं, और नीज़ इसलिए कि शायद डर जाएं और अमल करने लगें। मगर वो कब अमल करते थे? सो आखिर जब वो इस अमर के तारिक भी रहे जो उनको समझाया जाता था, यानी उनकी बात को न माना, तो हमने उन लोगों को तो अदाब से बचा लिया जो इस बुरी बात से मना किया करते थे, ख्वाह बराबर मना करते रहे और ख्वाह बवजह उज़र यास के बैठे रहे। और इन लोगों को जो कि हुक्म मज़कूर में ज़्यादती करते थे, उनकी इस अदूल हुक्मी की वजह से एक सख्त अदाब में पकड़ लिया, यानि जब वो जिस काम से उनको मना किया गया था उसमें हद से निकल गए। ये तो तफसीर हुई निसियान की। तो हमने उनको बराह कहर कह दिया कि तुम जलील बंदर बन जाओ। बनी इसराइल के हालात का एक हिस्सा यहाँ पर फिर से ज़िक्र किया गया है। बनी इसराइल असल में यही यहूदियों का नाम है, और इससे पहले हमने ये बात आपके सामने कही है कि इसराइल असल में याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब था। याकूब अलैहिस्सलाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के और भी बेटे हैं, लेकिन दो बेटों का नाम ज़्यादा मशहूर है। इनके अलावा भी मज़ीद बेटे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के थे जो यमन में जाकर आबाद हुए बाद में, लेकिन जो दो बेटों का ज़िक्र ज़्यादातर हमको मिलता है वो इस्माइल अलैहिस्सलाम और इसहाक़ अलैहिस्सलाम। इसहाक़ अलैहिस्सलाम का लक़ब याकूब था, और याकूब अलैहिस्सलाम के
12 बेटे थे, उन्हीं 12 बेटों में एक बेटा यूसुफ अलैहिस्सलाम भी था। तो यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाक़या भी काफ़ी मशहूर है। इससे पहले ये बात भी हमारे सामने आई कि ये 12 बेटों की पूरी औलाद बनी इसराइल कहलाती है, यानी याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे, उनकी औलादें, उनका ख़ानदान इतना फैला कि बस्तियों की बस्तियां उनकी औलादों से भर गईं। अल्लाह ताला ने उनकी औलाद में बड़ी बरकत अता फरमाई। और जब मूसा अलैहिस्सलाम का ज़माना आया और मुख्तलिफ आजमाइशें बनी इसराइल के ऊपर आती रहीं, जैसा कि इससे पहले के दर्स में ये बात सामने आई कि जब वो लोग वादिय तीह में थे और पानी की ज़रूरत पड़ी, मूसा अलैहिस्सलाम ने पानी के लिए अल्लाह ताला से दुआ की तो पत्थर पर असा मारने का हुक्म दिया गया। मूसा अलैहिस्सलाम ने जब पत्थर की चट्टान पर अपनी असा यानी लकड़ी और डंडा जो मूसा अलैहिस्सलाम के हाथ में रहता था उसको मारा, तो इस एक मार से पानी के 12 चश्मे फूट पड़े और हर कबीले ने, ये जो 12 बेटों की औलाद थी, उन्होंने अपने अपने चश्मे को पहचान लिया और 12 कबीले 12 चश्मों से पानी का इस्तेमाल करने लगे। फिरौन जब गर्क किया गया और मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को लेकर दरिया में गए तो उस वक्त भी इन्हीं 12 कबीलों के एतबार से 12 रास्ते दरिया में बनाए गए थे। तो अक्सर मौक़ों पर इस बात का तذکرہ मिलता है कि बनी इसराइल के 12 कबीले थे और अल्लाह ताला ने 12 कबीलों को अलग अलग रास्ते, अलग अलग पानी के चश्मे और भी बहुत सारे मौक़ों पर उनका ख्याल करके उनका ख़ास अहतमाम किया था। इन्हीं बनी इसराइल का एक वाक़िया मज़ीद यहाँ दर्ज किया गया है और उसी को आज हमने पढ़ा है। अल्लाह ताला उसके बारे में फरमाते हैं कि वसअलहुम अनिल क़रियतिल्लती कानत हाज़िरतल बहर। अब ये कुरान तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हो रहा है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को के ज़रिए से यहूदियों से सवाल कराया गया कि ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इन यहूदियों से सवाल कीजिए उस बस्ती के बारे में जो दरिया के किनारे आबाद थी। वसअलहुम अनिल क़रियतिल्लती कानत हाज़िरतल बहर। बहर कहते हैं समंदर को या दरिया को। वो बस्ती जो समंदर के किनारे आबाद थी उनके बारे में आप सवाल कीजिए। इज़ यादून फिस सब्त इज़ तातीहिम हीतानुहुम यौम सब्तिहिम शुर्रअन व यौम ला यस्बितून ला ताती। उनका हाल ये था कि वो दरिया के किनारे बसते थे, दरिया के किनारे या समंदर के किनारे बसने वाले लोगों की आम ग़िज़ा मछली हुआ करती, जैसा हमको बताया जाता है स्टेबल फूड। ज़्यादातर क्या ग़िज़ा खाते हैं ये लोग? अपन लोग ज़्यादातर चावल खाते हैं, तो ऐसे ही समंदरों और दरियाओं के करीब बसने वाले लोगों को चूँकि मछली फ़िश बआसानी मिल जाती है तो उनकी ग़िज़ा ज़्यादातर वही होती है। ये लोग भी दरिया के किनारे बसते थे तो इनकी भी ग़िज़ा मछली थी, लेकिन अल्लाह ताला ने इनको एक आजमाइश में डाल दिया। वो आजमाइश ये थी कि इन लोगों को हफ्ते में एक दिन शिकार करने से मना किया गया और वो दिन था हफ्ते का सैटरडे। सैटरडे के दिन शिकार करने से अल्लाह ताला ने मना किया, बाकी संडे से फ्राइडे तक बराबर ये लोग शिकार कर सकते थे। लेकिन आजमाइश ये थी कि जब संडे से फ्राइडे का दिन होता था तो दरिया में मछलियाँ आती नहीं थी, बहुत मेहनत के बावजूद भी बहुत कम मछलियाँ इनके हाथ आती थी। लेकिन जैसे सैटरडे आ गया तो मछलियों के घोल दरिया के किनारे आ जाते थे। न सिर्फ ये कि बड़ी तादाद में मछलियाँ किनारे पर आती थीं, बल्कि अपने मुँहों को ऊपर निकाल निकाल के उछल उछल के लोगों को और ललचाती थी। अब सूरत हाल ये है कि हफ्ता भर शिकार करने को मछली मिली नहीं और जैसे ही हफ्ते का दिन सैटरडे का दिन आ गया, बेशुमार मछलियां दरिया के किनारे नज़र आ रही हैं। तो अब लोगों के दिलों में भी बेचैनी पैदा हुई और आम तौर पर बनी इसराइल का तो हम लोग तस्करा करते हैं,
اور دوسرے گناہگار لوگوں کے گناہوں کا تذکرہ کر کے ہم بہت ان کے اوپر لان تان کرتے ہیں کہ خراب لوگ تھے، برے لوگ تھے، گناہگار تھے، ایسا تھا ویسا تھا پہلے زمانے کے لوگوں کے پاس، اور آج کے زمانے میں بھی یہی ہوتا ہے، ہر آدمی اپنے آپ کو نیک سمجھتا ہے اور دوسرے کو بہت گناہگار، بہت خراب، سب سے برا آدمی دوسرا آدمی ہے، سب سے اچھا آدمی تو میں ہوں، تقریباً لوگوں کی یہی سوچ ہوتی ہے۔ تو وہ لوگ بھی سمجھتے تھے کہ اب اللہ کا حکم ہے کہ سیٹرڈے کے دن تو ہم کو شکار نہیں کرنا ہے، مگر مچھلیاں زیادہ دن سیٹرڈے کو آ رہی ہیں، کچھ دن تو صبر کرتے رہے، بلاخر انہوں نے سوچا کہ بھائی مچھلیاں ہفتے کے علاوہ ملتی ہی نہیں تو کیا کرنا، ہفتے کے دن شکار کرنا شروع کر دیے، اللہ کا حکم توڑ دیا۔ اب قوم، جب ایک قوم کا حصہ گناہگار ہو جاتا ہے تو قوم کا دوسرا حصہ اس کو روکنا چاہیے، لیکن دوسرا حصہ جو گناہ میں شامل نہیں ہوا ان میں پھر دو حصے ہو جاتے ہیں۔ ایک قسم کے لوگ وہ ہوتے ہیں جو گناہگاروں کو سختی سے روکتے ہیں، اور دوسرے وہ لوگ ہوتے ہیں جو خاموش بڑھ جاتے ہیں، جان دو بھائی ان کا کام، ان کو جانے اپنے کو کیا کرنا ہے، اپن کہیں کو کسی کے مقابلے میں مداخلت کرنا، جو جیسا کریں گا ویسا بھگتیں گا، اپن خاموش رہو اپنی جگہ۔ یہ دو طبقے، لیکن اللہ تعالیٰ کی نظر میں وہ طبقہ سب سے زیادہ عزت دار ہے جو گناہگاروں کو گناہ کرنے سے روکتا ہے۔ گناہگاروں کو گناہ کرنے سے روکنا یہ اللہ کو راضی کرنے کا صحیح طریقہ ہے، لیکن افسوس یہ ہے کہ گناہگار جو ہوتے ہیں وہ بڑے ضدی، ہٹ دھرم، اور میں تھوڑا سا آگے بڑھ کے عرض کروں تو بدماش، گنڈے قسم کے لوگ، کسی کی بات سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتے، نہ کسی بزرگ کی سنتے، نہ کسی عالم کی سنتے، حد یہ کہ پیغمبروں کی بات بھی سننے سے وہ لوگ گریز کرتے۔ چنانچہ ہر پیغمبر کو اپنے زمانے میں ایسے ہی نافرمان لوگوں سے سابقہ پڑا، کتنی ہی دلیلیں ان کے سامنے پیش کر دی جائیں، اللہ تعالیٰ کے قہر و عذاب سے ان کو ڈرایا جائے، نہیں سنتے کچھ جو من میں آ کر۔ اور آج بھی ایسے لوگ بہت سارے موجود ہیں، وہ باہر کے دوسرے لوگوں کو چھوڑیے، اپنے درمیان میں ہم جس زمانے میں، جس بستی میں بستے ہیں، ہمارے درمیان میں بھی ایسے بہت سارے لوگ سنتے نہیں کسی کی بات۔ گناہ اور برائی سے جو نقصانات ہوتے ہیں ان میں کچھ دنیاوی نقصانات ہوتے ہیں اور کچھ دینی نقصانات ہوتے ہیں۔ دینی نقصان کا تو عذاب ملے گا، قبر میں ملے گا، حشر میں ملے گا، اور اگر اللہ نے چاہا تو دنیا میں بھی مل سکتا ہے، لیکن دنیاوی نقصانات بھی بعض اس میں ایسے ہوتے ہیں کہ آدمی بعض گناہوں کی وجہ سے صحت اس کی متاثر ہو جاتی ہے، ذہنی تناؤ کا شکار ہو جاتا ہے، خطرناک قسم کی بیماریوں میں ملوث ہو سکتا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ ایک سگریٹ کی ڈبی ہے نا، اس کے اوپر کیا لکھا ہوا ہے، انجریس ٹو ہیلتھ، وارننگ لگی ہوئی ہے، سگریٹ سے آپ کی صحت خراب ہوگی، وہ بھی نہیں سنے لوگ، تو اب اس کے اوپر گٹکے کے پاکٹ پہ، سگریٹ کے پاکٹ پہ، بڑے بڑے بیمار جو لوگ ہو جاتے ہیں ان کا آپریشن کرے بعد کیا حالت ہوتی ہے ان کی تصاویر ڈالیں، بچھو کی تصویر بھی ڈال دی، یہ بچھو کی طرح سے تمہارا ڈنک مار کے ہلاک کر دیتے، کینسر ہو جائیں گا، یہ ہو جائیں گا، لکھا ہوا ہے اپنی جگہ، دھڑلے سے بک رہا ہے، کروڑوں کا کاروبار چل رہا ہے، لاکھوں لوگ اس کو استعمال کر رہے ہیں اور بیمار بھی ہو رہے ہیں، جا کے دواخانوں میں دیکھے تو پتا چلتا، بیمار آدمی تو اپنے درمیان میں نہیں رہتا، دواخانے میں رہتا، اور اس کے بعد مر بھی جاتا۔ تو میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ کتنا بھی ڈراؤ، بعض وقت لوگ مانتے ہی نہیں، سنتے ہی نہیں کسی کو۔ اب اسرائیل کو کتنا ساری دنیا بول رہی، سن رہا، کسی کی نہیں سنتا، وہ تو ایک ملک ہے اور اس کے ساتھ بڑے بڑے غنڈے اس کے ساتھ ٹھہرے ہوئے ہیں، امریکہ ہے، روس ہے، فرانس ہے، یہ ہے وہ ہے، روس نہیں ہے اس کے ساتھ، فرانس اور یورپین کنٹریز ہیں، کسی کی نہیں سنتے۔ تو نیچے سے اوپر تک اگر آپ دیکھیں گے، اپنی بستیوں سے، ملک کے حالات سے، انٹرنیشنل لیول پہ بھی اگر آپ جا کے دیکھیں گے،
तो हर जगह ऐसे गुंडे, बदमाश और नाफरमान लोगों का हलवा नजर आता है। यहां पर भी यही हुआ, उन लोगों को मना किया गया कि देखो हफ्ते के दिन मछली का शिकार करना मना है, मत करो, तो करने लगे। कुछ लोग बोले कि भाई हफ्ते के दिन हम शिकार नहीं करते, मगर क्या किया उन्होंने, एक नाली निकाली, बाजू गड़ा कर दिया और रास्ता ऐसा बनाया कि पानी तेज़ी के साथ बहते हुए आगे गड़े में गिर रहा, और पानी का प्रेशर ज़्यादा होने से मछलियाँ भी इसके साथ आगे इधर बाजू गड़े में गिर जाती। तो हफ्ते के दिन गड़ा खोल देते थे, मछलियाँ उसमें जमा हो जाती थी, फिर इतवार के दिन वो मछलियाँ निकाल के खाते थे। बोलते थे कि देखो हम तो हफ्ते के दिन शिकार नहीं कर रहे, हम इतवार के दिन कर रहे हैं, खाली हफ्ते के दिन ज़रा जमा करके रहे। अभी भी बहुत सारे लोग जो गुनाह करते हैं ऐसी उल्टी सीधी तावीलात करके, हम ऐसा नहीं कर रहे, हम ऐसा कर रहे हैं, बोलते हर गुनाह का कोई ना कोई रास्ता और जवाब निकालने की कोशिश करते हैं। नतीजा ये है कि दुनिया के ज़्यादातर लोग गुनाहों में गिर जाते हैं, उसी का शिकार होकर रह जाते हैं। उन्होंने ये किया तो क्या हुआ, وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا إِلَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا۔ یہ لوگوں کا ایک فرقہ ان کو نصیحت کرنے لگا تو دوسرے فرقے نے کہا کہ ان لوگوں کو کیوں نصیحت کرتے ہو جن کو گناہوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ہلاک کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ قَالُوا مَعْذِرَةً إِلَىٰ رَبِّكُمْ فَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ۔ ठीक है भाई, अगर अल्लाह ने उनको गुनाह की वजह से हलाक करने का फ़ैसला कर लिया है तो वो तो अल्लाह की मखलूक है, अल्लाह उनके साथ जो चाहे करेगा, लेकिन हम ये चाहते हैं कि हम अल्लाह ताला के सामने अपने फरीज़े से बरी हो जाएं। हम तो अल्लाह ताला को ये जवाब दे सके थे कि अल्लाह इन लोग ये लोग गुनाह करते थे, हमने तो इनको रोका था, लेकिन ये हमारी नहीं सुनी, तो हमारी हुज्जत तो पूरी हो जाए। فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ، جب وہ لوگ اس کو بھول گئے جس کو لوگوں نے ان کو سمجھایا تھا، أَنْجَيْنَا الَّذِينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ، جن لوگوں نے برائی سے روکا تھا ہم نے ان کو عذاب سے بچا لیا، روکنے والوں کو، نصیحت کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ نے بچا لیا۔ وَأَخَذْنَا الَّذِينَ ظَلَمُوا بِعَذَابٍ بَئِيسٍ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ، لیکن وہ گناہگاروں کو ان کے گناہ کے سبب اللہ تعالیٰ نے اپنے عذاب میں پکڑ لیا۔ اللہ تعالیٰ کے عذاب کی کئی شکلیں ہیں جو قرآن مجید میں آئی ہیں، الگ الگ قوموں کو اللہ تعالیٰ نے الگ الگ عذاب کے ذریعے سے ہلاک کیا۔ ایک وقت تک اللہ تعالیٰ دنیا میں ڈھیل دیتے ہیں اور وہ ڈھیل کئی کئی سال کی ہو سکتی ہے، پچھلے زمانے میں صدیوں تک ڈھیل دی جاتی تھی، لیکن اب کے زمانے میں 10, 20, 25 سال، 50 سال، 70 سال بھی مل جاتے ہیں، کسی کسی کو 100 سال بھی مل جاتے ہیں، ڈھیل دیتے ہیں اللہ تعالیٰ، لیکن اس کے بعد اللہ تعالیٰ اس قوم کو عذاب میں مبتلا ضرور کرتے ہیں۔ اور ایک بات بہت اہم ہے، یاد رکھیے، پچھلے زمانے میں قوموں کو، گناہگار قوموں کو ہلاک کرنے کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ کے اوپر تھی، اللہ تعالیٰ اپنے ذمے ان قوموں کو ہلاک کرنے کی ذمہ داری لے رکھی تھی۔ عاد، ثمود، اب یہی بنی اسرائیل کے اوپر جو مختلف قسم کے عذاب آئے، ان کے اوپر اللہ تعالیٰ خود عذاب نازل کرتا تھا۔ کبھی آندھی بھیجی گئی تو آندھی نے بڑے بڑے مضبوط قوموں کو اوپر ہوا میں اڑا کے نیچے پٹک دیا اور وہ لوگ ہلاک ہو گئے۔ کسی کے لیے چنگھاڑ آئی، ایسی زوردار آواز کہ آواز کی شدت سے ان کے کلیجے پھٹ گئے اور وہ مر گئے۔ کسی کے اوپر زلزلوں کا نزول ہوا، زمین پھٹی اور ساری کی ساری قوم زمین میں دھسا کے رکھ دی۔ نمرود کو اللہ تعالیٰ نے زمین میں دھسا دیا، حامان، شداد وغیرہ وغیرہ، الگ الگ قوموں پر الگ الگ قسم کے عذاب آئے۔ نوح علیہ السلام کی قوم کے اوپر طوفان کا عذاب آیا، ایسا سیلاب آیا کہ پوری دنیا کو ڈبا دیا گیا، فرعون کو دریا میں غرق کر دیا گیا۔ تو ہر قوم کے اوپر الگ قسم کے عذاب،
لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو ایک ساتھ ہلاک کرنے سے اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو روک لیا. اور یہ حضور کی رحمت کی شان ہے کہ پوری قوم پہ ایک ساتھ عذاب نہیں آئے. ہاں موسموں کی تبدیلیوں کی وجہ سے وقتی طور پر کسی علاقے میں زلزلے آتے رہیں گے, کہیں طوفان آئیں گے, تیز ہوائیں آئیں گی, سیلاب آئیں گے, یہ بھی ہوتا رہے گا, لیکن نافرمان گناہگار کافر مشرق قوموں کو عذاب دینے کی صورت یہ ہے کہ ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے ہاتھوں ہلاک کرے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مشرقین حضور کو بہت ستاتے تھے, اہل مکہ جو تھے, تو مکے کے اوپر ایسا عذاب نہیں آیا کہ سب ہلاک ہو جائیں, بلکہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے ایسے اسباب بنائے کہ یہ ہجرت کر کے مدینہ گئے. مدینہ جانے کے بعد یہ بدماشوں کو اللہ تعالیٰ نے غرور تکبر میں مبتلا کر کے اس بات کے لیے راغب کیا کہ وہ مدینہ پہ اٹیک کریں. تو اٹیک تو انہوں نے کیا مدینہ پر, لیکن مسلمانوں کے ہاتھوں ان کو خوب جوتے کھلائے. اور جنگ بدر میں اللہ کی مدد اسی سے آئی کہ 313 کے لشکر نے 1000 مشرکین کو شکست فاش دے دی, اور تڑپا تڑپا کے مسلمانوں کے ہاتھوں مارنا یہ اللہ تعالیٰ کا عذاب ہے کافروں کے اوپر. مرے ان کے 70 سردار قریش بدر میں, اور مسلمانوں کا ایک روب ان کے اوپر طاری ہو جاتا ہے, ہیبت پریشانی ہول ہونے لگتی ہے. طاقت رکھتے ہوئے, قوت رکھتے ہوئے, ہتھیار رکھتے ہوئے, ٹیکنالوجی رکھتے ہوئے, بڑے بڑے طاقتور ممالک کا سہارا رکھتے ہوئے بھی دل ہوا میں ہیبت سے اڑتے رہتے ہیں لوگ, ہیبت کھا کے مرتے ہیں لوگ. اور مسلمانوں کا اللہ تعالیٰ نے ایسا انتظام کیا ہے کہ مارے جاتے ہیں, شہید ہوتے ہیں, خون اور مٹی میں لاشیں تڑپتی ہوئی نظر آتی ہیں, لیکن دل ان کے مطمئن ہوتے ہیں, کیونکہ ان لوگوں کو جنت کا وعدہ ہے اور ان لوگوں کو جہنم کا وعدہ ہے. کافر جب مرتا ہے تو سیدھا جہنم میں جاتا ہے, مومن دنیا میں بہت بری موت بھی مرتا ہوا نظر آتا ہے لیکن وہ سیدھا جنت میں جاتا ہے. یہ اللہ کا فیصلہ ہے. اس لیے اس زمانے سے آج 1445 ہجری کا یہ سال چل رہا ہے, اور آج تک ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مسلمان موت کو اپنے گلے لگاتا ہے, مرنے سے ڈرتا نہیں. دشمن کتنا ہی ڈرائے, مومن نہیں ڈرتا, اور دشمن کے سامنے ڈٹ جاتا ہے دین کی خاطر, اسلام کی خاطر. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی مدد اس کی شامل حال ہوتی ہے. اس کی بہت ساری تفصیلات ہیں, آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں. آج صبح میں نے ویڈیو دیکھا کہ دواخانے کے اوپر بمباری ہو, اسکول کے اوپر بمباری ہو. اسکول کے اوپر جو بمباری ہوئی تو 70-80 ہزار مسلمان اس میں پناہ لیے, اطراف کا پورا علاقہ جو ہے ڈھیر بنا ہوا, ایک عمارت ہے بیچ میں اور اس کے اوپر بمباری. تو کدھر سے یہ گولہ باری ہو رہی, کدھر سے میزائل آ رہے ہیں؟ کچھ مجاہدین ہیں جو چھپے ہوئے ہیں اور انہوں نے تاک لگا کر ان کے ٹینکس کے اوپر جب فائر کیا ہے تو 2-4 میزائل ہٹ کرتے ہیں, ان کے ٹینک ڈھیر ہو گئے اور ٹرک کا ڈھیر ہو کے جل کے راکھ ہو. ایک اسرائیلی فوجی افسر ریٹائرڈ یہ کہتا ہے کہ میرے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ ہمارے جو ٹینکس ہیں اتنے مضبوط ہیں اور اتنے بڑے ہیں کہ ان کو بڑے سے بڑا بم بھی تباہ نہیں کر سکتا. ہم نے ایسی ٹیکنالوجی, ایسی اس کے اندر انجینئرنگ اور ایسی اس کی ساخت بنائی ہے, ایسا موٹے لوہے کے پرت اس کے اوپر لگائے ہیں کہ وہ تباہ ہونے کا سوال ہی نہیں ہے. لیکن 2-4 راکٹ فائر ہوتے ہی, بلکہ کبھی تو ایسا ہوا کہ ایک ہی راکٹ فائر ہو رہا ہے اور پورا ٹینک جل کے راکھ کا ڈھیر ہو رہا ہے. تو وہ اسرائیلی سپاہی جو ریٹائرڈ ہے, بلکہ سپاہیوں کا وہ کیپٹن رہ چکا ہے, اس نے بیان دیا کہ مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہارون اور موسیٰ کے رب نے کیا ہمارا ساتھ چھوڑ دیا. یہ مسلمانوں کے ساتھ کوئی غیبی طاقت ہے جو لڑ رہی.
بظاہر ہزاروں لوگ شہید، 10,000 سے زیادہ شہید ہو گئے، بچے ہیں عورتیں، 3,500 بچے، 3,500 عورتیں تو جنت میں گئے. کسی نے کیا خوب لکھا ہے کہ انشاءاللہ جنت میں بھی ایک حصے کا نام غزہ ہوگا اور وہاں تمام شہدائے غزہ رکھے جائیں گے، کیا بہترین بستی ہوگی وہ. اور کل کے دن غزہ جب دوبارہ آباد ہوگا تو یہ شہر شہیداں کہلائے گا، شہیدوں کا شہر ہے. اتنی شہادت، اور یہ شہادتیں آج کے لوگ نہیں، صحابہ نے شہادتیں دی، پیغمبروں کو شہید کیا گیا، صحابہ کرام کو شہید کیا گیا، خلفۂ راشدین میں 3 خلفاء شہید ہوئے ہیں، حضور کے چچا شہید ہوئے ہیں، حضور کی بیٹیاں شہید ہوئی ہیں. حضور کی بیٹیوں کی قیمت پوری امت بھی شہید ہو جائے تو ادا نہیں ہوا. حضور کے نواسے حضرت حسین جو کربلا میں شہادتیں دیے ہیں، آج کے دنیا کے 200 کروڑ مسلمان بھی اگر شہید ہو جائیں تو کربلا کی شہادتوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے. ہم کیا ہیں، ہماری حیثیت کیا ہے؟ جب اتنی بڑی بڑی ہستیوں نے اللہ کے راستے میں بڑی بڑی قربانیاں دے دی ہیں تو ہم کو بھی قربان ہونے کے لیے تیار ہونا چاہیے. ہم تو زیادہ گناہگار ہیں. اس لیے مسلمانوں کو دیکھا گیا فلسطین کے بھی کہ ڈر، غم، خوف نام کی چیز نہیں ہے، ڈٹے ہوئے. مرنے دو، جتنے مرتے ہیں سب اللہ کے بندے، اللہ کے پاس جائیں گے اور اسی راستے کی شہادت کے لیے تو ہم دنیا میں آئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شہید کی کیفیت یہ بیان کی ہے کہ جنت میں ساری نعمتیں ملنے کے بعد اللہ تعالیٰ جب جنتی سے سوال کریں گے، شہید سے، یہ تیری خواہش کیا ہے، تو شہید کہے گا اللہ بہت اچھی جنتیں ہیں، ہر چیز کی نعمت ہے، ہر چیز مزیدار ہے، ہر چیز میں مزہ ہے، لیکن آپ کے راستے میں جان دینے کا جو مزہ ہے وہ جنت کی نعمتوں میں بھی نہیں ہے. اس لیے میری خواہش آپ پوچھنے تو یہ ہے کہ آپ پھر سے دنیا میں بھیجیں، پھر آپ کے نام پہ مارا جاؤں، پھر دنیا میں بھیجیں، پھر مارا جاؤں، پھر دنیا میں بھیجیں، پھر مارا جاؤں. ایک روایت میں آتا ہے کہ بندے مومن کی خواہش جنت میں شہید کی یہ ہوگی کہ 1,000 بار بھی اس کو دنیا میں بھیج کر پھر شہید ہونے کا موقع دیا جائے تو اس سے گریز نہیں کرے. شہادت کا بہت بڑا مرتبہ ہے. انسانی فطرت ہے، ہم کو بھی دکھ ہوتا ہے، آنکھ میں آنسو آتے ہیں، دل لرستا ہے، کلیجہ منہ کو آتا ہے جب وہ کیفیات، وہ ویڈیوز ہم دیکھ رہے ہیں، بہت دل دکھ رہا ہے. نماز میں رکعت باندھ کے ٹھہرے تو پورے فلسطینی یاد آئے، گھر میں ہمارے اپنے بچے گودوں میں کھیل رہے تو فلسطینی بچے یاد آئے، اپنے گھر کی عمارت کو کھڑا دیکھ رہے ہیں تو فلسطین کی گرتی ہوئی عمارتیں یاد آ رہی، ہم کھا پی رہے ہیں تو فلسطینیوں کی کھانے پینے کی کیفیات یاد آ رہی ہیں. کل ایک رپورٹ میں نے دیکھا کہ جو کیمپس، ریفیوجی کیمپس یا ریلیف کیمپس لگائے گئے ہیں، اس کے اندر چونکہ بین الاقوامی ایڈ بھی بند ہے، پانی نہیں دے سکتا کوئی لے جا کے، لعنت ہے ان 57-58 ممالک کے اوپر جو اپنے بھائیوں کو ایک گھٹ پانی نہیں پلا سک رہے ہیں. یہ ایک الگ افسوسناک پہلو ہے. تو جو روٹی یو این او کی طرف سے ان کو دی جا رہی ہے، ایک دن میں ایک آدمی کو بمشکل 2 روٹیاں دی جا رہی ہے بس. 16 انرجی سے الیکٹریسٹی پیدا کرنے کے لیے جو 16 پلانٹس بلڈنگوں کے اوپر لگے ہوئے ہیں، کل سے اسرائیل نے ان 16 پلانٹس کو بھی تباہ کرنے کا کام شروع کر دیا. کچھ پانی کی ٹانکیاں ہیں جہاں تھوڑا بہت پانی بمشکل مل رہا ہے، ان پانی کے ٹینکوں کو میزائلوں سے اڑایا جا رہا ہے. حیوانیت کی کوئی انتہا نہیں ہے. اور صرف زندہ لوگ بھی اپنے موت کے انتظار میں پڑے. ہر زندہ فلسطینی کے اوپر ہر لمحہ موت منڈلا رہی ہے اور وہ لوگ شہید ہونے کے لیے تیار ہیں. اب اتنا ایک مہینہ ہونے آ گیا، کہیں سے بھی خبر نہیں آئی کہ فلسطینی بات کرنے کے لیے تیار ہو رہے ہیں، معافی مانگ رہے ہیں، ہاتھ جوڑ رہے ہیں، بھائی بند کرو بمباری بول کے التجا کر رہے ہیں، نہیں، لڑنے کے لیے تیار.
یہ ایمان کی طاقت ہے. اور جب یہ ایمان کی طاقت ہوتی ہے تو 20 سال بھی جنگ لڑ کے طالبان نے جنگ جیت لی, ہارے نہیں ہیں. تو یہ چیزوں کو اپنے ذہنوں میں رکھنا چاہیے, اور ہم لوگوں کو بھائی ذرا اللہ کی طرف متوجہ ہونے کی ضرورت ہے. سعودی کے اوپر تو الزام ہے اور حقیقت بھی ہے کہ وہ لوگ جو ہے اتنے برے حالات میں بھی میوزیکل پروگرامس منعقد کر رہے ہیں, ناچ رہے ہیں, گا رہے ہیں, دنیا کے بڑے بڑے گانے والوں کو بلا کے ہنگامے کر رہے ہیں. اپنے پاس کیا ہو رہا ہے؟ ہمارے شہر میں روز شادیاں ہو رہی ہیں, کئی شادیوں میں ڈانس ہو رہا ہے, باجے بج رہے ہیں, پٹاخے مارے جا رہے ہیں, ناچنے والے ناچ رہے ہیں. کوئی احساس ہے دلوں کے اندر انسانی دل ہیں یا پتھر اور لوہے کے ٹکڑے لٹکا دیے گئے ہیں؟ محسوس ہی نہیں ہو رہا, احساس ختم. وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا, کارواں کے دل سے احساس سیاں جاتا رہا. قافلہ لٹ گیا ہے اور لٹنے کا احساس بھی نہیں ہے. یہ صورتحال سے ہم لوگ گزر رہے ہیں, بہت افسوسناک صورتحال ہے. بہرحال یہ دنیا آزمائش کی جگہ ہے. جو قرآن میں واقعات بیان کیے گئے ہیں اس میں بھی یہی ہے کہ جو اللہ کے احکامات پر عمل کرے وہ کامیاب, اور جو اللہ کے احکامات کے خلاف جائے وہ ناکام. جو لوگ گناہگاروں کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں وہ کامیاب, اور جو لوگ گناہگاروں کو روکنے کی کوشش بھی نہیں کرتے ہیں وہ بھی کامیابی میں پیچھے رہ جاتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کا اصول ہے. اب ہم روک نہیں سکتے, ہم تو عام آدمی ہیں اور یہاں بیٹھے ہیں انڈیا میں بہت دور, یہاں سے دعائیں تو کر سکتے ہیں, اسرائیلی پروڈکٹس کا بائیکاٹ تو کر سکتے ہیں. نہیں, احساس نہیں. اور لیس پیس کھانے کی بچوں کی چٹڈیاں پوری اسرائیلی کمپنیوں کی ہے, زیادہ تر کھا رہے ہیں دھڑلنے سے. نہ بچے سنتے نہ بڑے سنتے. عورتوں کے کاسمیٹک کے سینکڑوں آئٹمس ہیں جو ہمارے گھروں میں رکھے ہیں, استعمال ہو رہے ہیں, کوئی محسوس نہیں کر رہا کہ ہم اس کے ذریعے سے اسرائیل کی مدد کر. کول ڈرنکس پی رہے ہیں, تو میرے کو تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اسرائیلی بچوں کا خون پی رہے ہیں آپ. علماء بھی پی رہے ہیں, ہم جاتے ہیں علماء کے ساتھ بیٹھتے ہیں, لا رہے ہیں کوکا کولا کوک ڈال کے, ماشاء اللہ جزاک اللہ سبحان اللہ, پی کوئی احساس نہیں. اتنی مردہ قوم, اتنی بدترین قوم دنیا میں کوئی نہیں ہے جو ذلت کی زندگی اس وقت مسلمان گزار رہا ہے. احساس ختم ہو گیا, تنہا تنہا فلسطینی اللہ کے نام پہ لڑ رہے ہیں بس, کوئی ان کا مددگار نہیں. اور ہر زمانے میں ہم تو جب سے دیکھے یہی چل رہا ہے, ہماری بابری مسجد چلے گئی, کون آیا ہماری مدد کرنے کے لیے؟ روہنگیا مسلمان مارے گئے, جلا دیے گئے, راکھ کا ڈھیر بنا دیا ان کی لاشوں کو, اور جو نکل کے بھاگے مسلم ممالک کی طرف کشتیوں میں بیٹھ کے ادھر جا رہے ہیں, پاکستان بولتا ہمارے پاس نہیں آنا, بنگلہ دیش بولتا ہمارے پاس نہیں آنا, سمندر میں ڈوب کے مر گئے. کون ہیلپ کرا؟ عراق میں بمباری ہو گئی, کوئی مسلم بہت ہیلپ کرا؟ پوری دنیا میں ہم تو اپنی زندگی میں یہی دیکھے کہ کوئی مسلمان کسی مسلمان کی مدد کرنے کے لیے تیار نہیں. ہاں, غیروں کی مدد سب کر. ابھی بھی اتنی بری حالات میں بھی امریکہ کو اپنے ہوائی اڈے, ایئر بیس فلسطین کو مارنے کے لیے سعودی عرب دینے کے لیے تیار ہو گیا ہے. اتنی بیس, اتنی مروبیت سمجھ میں نہیں آتا. بہرحال یہ بہت افسوسناک صورتحال ہے. اللہ تعالیٰ نے ان ظالم قوموں کو جب انہوں نے گناہگار ہونے کا اعلان کر دیا, کھلم کھلا اللہ کی نافرمانی کی, تو اس کے اوپر ان کا عذاب آیا. فلما عتوا عما نهوا عنہ قلنا لهم كونوا قردة خاسئین. پھر جب یہ گناہگار لوگ اپنے گناہوں میں بہت زیادہ آگے بڑھ گئے تو ہم نے ان سے کہا کہ تم ذلیل بندر بن جاؤ. تو ان لوگوں کو اصحاب سبت کہتے ہیں. سبت کہتے ہیں عربی میں ہفتے کے دن سیٹرڈے کو.
जब ये लोग हफ्ते के दिन मछलियों का शिकार करने से मना करने के बावजूद शिकार कर रहे थे और बहुत ज़्यादा इसमें आगे बढ़ गए, तो अल्लाह ताला ने उनको बंदर बना दिया, जलील बंदर। एक बात और समझ में आई, दुनिया कहती है कि पहले इंसान बंदर था बाद में इंसान बना। कुरान कहता है कि अल्लाह ने इंसान को इंसान बना के पैदा किया, ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ, अपने गुनाहों के सबब ये बदतरीन अज़ाब में मुब्तला हुआ। और बाज़ कौमों को अल्लाह ताला ने कहा कूनु क़िरदतन ख़ासिईन, तुम जलील बंदर बन जाओ। बंदर से इंसान नहीं बना, मगर इंसान नाफरमानी करके बाज़ वक्त बंदर बना। अल्लाह ताला हम सबको ऐसे अज़ाब से महफूज रखे। وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر المجاهدين في فلسطين اللهم انصر المجاهدين في فلسطين اللهم ارحم مجاهدين في فلسطين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اے اللہ اپنے فضل و کرم سے فلسطین کے مسلمانوں کے حال پر رحم فرمائیے۔ اے اللہ غذا پانی کی شدید قلت کے باوجود وہ لوگ ڈٹے ہوئے ہیں، مولا اپنے فضل و کرم سے ان کا مددگار آپ بن جائیے، آپ ان کے لیے ڈھال بن جائیے۔ اے اللہ ان کی بھرپور مدد و نصرت فرمائیے، بیماروں کو زخمیوں کو شفا عاجلہ کاملہ مستمرہ نصیب فرمائیے۔ جو لوگ اپنی جان گنوا چکے ہیں مولا ان کو شہادت کا درجہ نصیب فرمائیے۔ مجاہدین کے قدموں کو دشمن کے مقابلے میں جمع دیجئے، مزید ڈٹ کر مقابلہ کرنے کی توفیق عطا فرمائیے۔ اپنے ملائکہ کے ذریعے، اپنے قدرتی وسائل کے ذریعے ان کی بھرپور مدد و نصرت فرمائیے، اپنی قدرت کے ذریعے ان کی مدد و نصرت فرمائیے۔ اے اللہ دشمن یہودی، امریکہ اور یورپی ممالک جو اس کی مدد کر رہے ہیں مولا، ان کے منصوبوں کو خاک میں ملا دیجئے۔ اے اللہ ان کے منصوبوں کو خاک میں ملا دیجئے، ان کے اوپر ایسے ہی ہلاکت نازل فرمائیے جیسے عاد و ثمود کو آپ نے ہلاک و برباد فرما دیا۔ اے اللہ آپ کی قدرت تو قائم ہے، اے اللہ آپ کی قدرت میں کوئی کمی نہیں، کوئی کمزوری نہیں، آپ عزیز بھی ہیں، زبردست ہیں، حکیم ہیں، حکمت والے ہیں، منتقم ہیں، انتقام لینے والے ہیں، قہار ہیں، قہر نازل کر سکتے ہیں، جبار ہیں، لوگوں کو جبرن اپنے حکم کا پابند بنا سکتے ہیں۔ مولا اپنی صفات کے ذریعے سے اے اللہ ان کی گرفت فرمائیے، خذہم اخذ عزیز مقتدر، ان کو ایسی پکڑ پکڑیے کہ آپ زبردست ہیں اور آپ کا پورا اقتدار ہے ان کے اوپر۔ اے کریم آقا مسلمانوں کے حال پر رحم فرمائیے، ہمارے دلوں میں جو غیروں کا روب اور دبدبہ طاری ہو گیا اس کو نکال پھینک دیجیے، اپنی محبت اور اپنا ڈر خوف، یعنی خدا کی محبت اور خدا کا ڈر خوف ہمارے دلوں میں بٹھا دیجیے۔ اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائیے، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائیے، ہماری سب کی بخشش و مغفرت کے فیصلے فرما دیجیے۔ اے اللہ آپ معاف فرما دیں گے تو آپ کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، لیکن اگر ہمارے گناہ معاف نہیں ہوں گے تو ہم ہلاک و برباد ہو جائیں گے۔ اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمیں معاف فرمائیے۔ اے اللہ ہمارے نوجوان کی حفاظت فرمائیے، نوجوان لڑکیوں بیٹیوں کی حفاظت فرمائیے۔ اے اللہ بوڑھے ضعیف لوگ اور جو کمزور ہیں ان کے حال پر رحم فرمائیے، بیماروں کو شفاء عاجلہ کاملہ مستمرہ نصیب فرمائیے۔ اے اللہ اپنے فضل و کرم سے اس زندگی کو غنیمت جان کر آپ کو راضی خوش کر کے اپنی آخرت بنانے کی توفیق عنایت فرمائیے۔ اے اللہ موت کے وقت کلمہ شہادت نصیب فرمائیے، خاتمہ بالخیر فرمائیے، سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرمائیے۔ اے اللہ قبر حشر کی منازل ہمارے لیے آسان فرمائیے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين الحمد لله رب العالمين۔